जुम्मे गुज़श्ते नुरगल बैती जुम्मे नुक बहस शुरू बस फिर इंशाअल्लाह गामा मुफीद चोक नतंग गामा आगा इमाम ज़मानी फ़िक़ी इमामत नमज़ानु ज़िंदगी में गा कौम ची गा सुची क़यामत लगतो को मशहूर कतो बना रहा सुसी तुसी इमाम को नहीं बो मशहूर बचे इमाम अली ज़माने खन इमाम अली नहीं बो पे हाँ ए आइमोन गामा इमाम कुंती आइमोन नहीं बो मशहूर बचन नतंग गामा सुनेंगे बो मशहूर बचन नती इमाम को नहीं बो मशहूर बचन जग ज़र बंगती नामा या अमाल कुन गामा इमाम ज़मानी ख़त्म ललब्च नती नामा या अमाल पुथों से थच्चा योजना इमाम ज़मानी फिर पुथा तेल्लो नती नामा या अमाल पु नती गुजारिश पु नती के मुआक्कल योत्खन निश्ची रिपोर्ट तांसरना अदर रिपोर्ट हिसाबी का इमाम फिर पिस्गी पुथर का चंचत इमाम निस्गी पुथत का चंचत निगतेस कोशिश बार को इमाम था चुपत भी जून गामा चौक चौक बहस शुरू बस पिंजराब आली इमाम ज़मानी फिर गैबत कुबरा इबारा इमाम ज़मानी फिर पो नम तंस्पिन दे जगह जुम्ई दे जगह दे पार्ट पियानो नज 393 जर्चिन मिन 329 जर्चिन मिन दे बदल 229 जर में चुदे दो इश्तिबाह है लुप्पी सो से दूंगा इस्लाह बचन दे इमाम ज़मानी फिर पुल तमस्खान ने चुक ठीक बसंगन दे इमाम ज़मानी फिर पुंगती इमाम कोई ngata biografi ne duk pargo zindagi nama ngati ngatam itaat bakhani imam pu nam stanspin ahle sunnat uniz nazarat dal tamshayot zarat बाकी अदियान गामा संजरत जनाब अली मुंजी ची आखिर ज़मान ला नजात तंखन चियों चिंजरे योत पे अदियान न गामा बशर गामा यक नजात दहंदा ची इंतजार यहाँ योजो यरा नंगा चा इंतजार अहमद अम्मा इंतजार यानो योत्खनी मुंतज़र पु गचुक ची और दी मुंतज़र पु तम से ता मुंतज़र पु तंस्ममे ता हाँ मुंतज़र पु गचुक ची बुद्धिस्ट खुरी हिसाबी का हिंदू खुरी हिसाबी का सिख खुरी हिसाबी का मसीही ना यहूदी ना नसारा ना अदियान कुन गंगा इंतजार यानु योद मुंतज़र ची गंगा नजात तंखन ची इंतजार यानु योद अम्मा यरा ना यों खुद दे इस्लामी लेन पियानो खुद इस्लामी लेन पियानो मना का तो अहले सुन्नत बरादरान को निज़रत दा महदी तमशायत मा महदी तांस ममेत जरत बकाइन महदी फिर पुस्कोचिन मा नाल तांस ममेत चाना खुइन का देते एक ऑब्जेक्शन ची मामो योचने मिन देखा खुइन का इश्काल ची मामो योचने मिन इश्काल पुंगाता बारह इमाम पोनी के योचने बा दवाज़दा इमाम पोनी का ngate सीजर सिंदर बना ngate इमाम फिर पुस्तांस पिंजरे होते गमा अकीदा इन इमाम ज़मानी फिर पु तम से 255 हिजरिया नु इमाम फिर पुस्तांस 255 हिजरियानु इमाम ज़मानी फिर पुल्तम्स 260 हिजरियानु इमाम ज़मानी फिर इमामती के लब इमामती का नाम लब चिंदर बना इमाम हसन अस्करी फिर पु रहलत स्क्योत पनेंगेंबो दी जानिशिन पु नाम इमाम हसन अस्करी फिर पु शहादत के लब या वफात के लब जरमना 260 हिजरियानु 260 हिजरियानु इमाम ज़मानी फिर पु इमामत के लिए लेकिन दगने ची सोचर बना गैबत है ची शुरू सोचो यहाँ इमाम ना म्यून गामा थुपी लम पुछोत 260 हिजरी न छोत सिर्फ नायाबत खासों नहीं बहुत से दून इस गता इमामी मसन गता गा मुश्किलात फ़िक़ही गयोत शाही मुश्किलात हो तो रोज़ी मुश्किलात हो सियासी मुश्किलात हो इक़्तिसादी मुश्किलात हो हर मुश्किलात कुन गामा स्नल्ला इमाम हसन अस्करी छप्पा शेओन गामा इमाम नथुक से ईमान मी कनाची बातिन कुंती मुश्किलात कुन हाल बातिन लेकिन इमाम ज़मानी फिर अपनी ज़मानो दो तोशिसों बनी अब्बासियों इस इमाम हज़रत मूसा फिर ओन इस तल बना चौलास के खन बुस्तिन कुन गामी तो शख्स हज़रत मूसा तले
خو شهید بچن مده خوری حکومت لر نوچاتن دون غمر نوچاتن دون چوس با حضرت موسی نه چوس اندر کسل میگه امام زمانی پیاپو امام زمانی پیاپو گاب استین چیز که چادو منو غلطه سے ده زمانی ماهر گما بالکل الاٹ بس جاس کی امام زمانی پیاپو گاب استین چیز که چادو غلطه سے گما التاس لیکن خداوند عالم ارسمزات پلا باقی جاس پر گرک پچانا حضرت نرجس خاتون پیاق پلا اصلا ہم لیمانا پتو مباجاس ہاں شانہ کہ تو امام زمانی پیاق پو یم میون نتو پیزم اولین امام زمانی پیاق پی نائب خاص تو سوین نائب خاص جمت پا من امام زمانی پیاق پلا یوت متن سور مسور اولین عثمان ابن سعید پیاق پو عثمان ابن سعید پیاقپو دنیا کے نہ رحلت سکوت پچی نگیمبو محمد ابن عثمان کوئی میگی اوت پو دگنا کون دی بان ابو دنیا کے نہ رحلت سکوت پچی نگیمبو حسین ابن روی پیاقپو سو میرے سی جی رسی آخرین نائب خاص پو امام زمانی پیاقپو سوین در بن جناب شیخ علی ابن محمد السمری کوئی پیاقپو رحمت اللہ علیہ پیاقپو چانا دیو گچک پس سونزر بنا امام فیقپی امام عسکری فیقپی شہادت کنا 260 ہجری کنا تا 329 سقپا غیبت صغرائی من 329 سقپا دے سقپا سمتی چھنو در منا 70 سال چھنو جو غیبت صغرائی نمزو 70 سال چھنو لور دنچو نی امام زمانی فیقپی جیرسی آخری نائب خاص پو نم رحلت سکت زرمنا سنہ 329 انگیور 329 انگیور بچی نگم پو دیگتی بحث بدو یت پین دیانو روایت چیک بیان باسوں توقیع چیک دیانو ذکر باسوں شیخ علی ابن محمد السمری فیقپی خدمت اللہ امام زمانی فیقپی خط چیو تک دول توقیع امام زمانی دے خط پیانو دے جبیر سے آخرین نایابت خاصو لزر تک یا علی ابن محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم علی ابن محمد السمری اعظم اللہ اجر اخوانک فیک کھری کھرلکن کن کھری کا عقیدہ یتکن کن کھری کا ہمیشہ رجوع بکن کن گاما کھرام دنیای کنرگل بنا کھوان کو قلب گا سچنی من ہاں مثلا دے مجتہد چرگل من امام خمینی دنیا دی کر رحلس کیوت آغا خوی فی اپو دنیا دی کر رحلس کیوت پنا کوئی مقلد اللہ کوئی تقلید بکن اللہ کو قل چچنی من ادھے کو قل پیانو یران دنیا دی کر رگل یریر گکن کن لکو قل چت برادران کن لا ادھے انو یران عجر عظیم شزد بشیر لعلم محمد السمری فَإِنَّكَ مَيِّتٌ بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ 6 أَيَّامٍ ٹھیک بس انگین جنب دیوں گا تار گوس پی مسائل گیم گا تاں مبتلا بھی ہوت سونے سوئی کا مثلا زوزو گا تاں دے جناب علی یران جاگما غانت رو گیا نو یران دنیا ای کن رحلاس کو چن فَجْمَعْ أَمْرَكَ وَلَا تُوسِ أَحَدٌ يَقُومُ مَقَامَكَ لینگیش بھی رسی نائب خاص کھیرز کھری لس کن گاما چتاق بس تاکران دنیا تی کنسکت پا چتاق سنسین لا توسی احد یقوم مقامک یان کھری جگہ کا یان نایابت خاص تان سے مسون ہے یان نایابت خاص تان سے لا توسی احد در بنا نکیرہ در سیائق نفس در بنا مطلق مثلا دو چیز در بنا کہ تو جن التیک یعنی غیبت صغرا چمسین غیبت صغرا چمسین پایان سوسین غیبت کبرا شروع سوسین ولا توسی احد یقوم مقامک یعنی ملسے کہ یوں چیچی کلسان سے مسون ہاں بعد وفاتک یران گیر بیت گپے کا فقد وقعت الغیبت التامہ فائے تفریعیہ زر فائے علت زر چیہ یعنی ملسے کہ سلطان سے مسون در بنا غیبت کبرا واقعہ سنسین غیبت کبرا واقعہ چھنا غیبت کبرا نا غیبت صغرا یہاں چی پر آیوت غیبت صغرا پو 70 سال طول سن غیبت کبرا پو چام سے طول چھچن در بنا امام اس دوستان ممت امام فیق پوزی کا مولد فقد وقعت الغیبت التامہ غیبت تامہ گنرگیا غیبت یانگا خداوند عالم سنگ مزاد پوز اذن شزد بسمت پنگایا ظاہر چچمین
ni ghaibati sughra na ghaibati kubra yang cipara ke dermana ghaibati sughra ini 70 saal pianuk yang nanga yang mustahid cika domba macacus yang nanga yang suir gazgui ka macacuk yang nanga ade naib khas kuni hisabi ka khwatrin chi ngati masail kun ngama hal bacha lekin ghaibati kubra yang nuk ngata yang ghaibati imam na tukkan prin kyongkan met pacharina خذ إمام زمان في أقبوس أما الحوادث الواقعة فارجعوا فيها إلى رواة أحاديثنا فإنكم حجة عليكم وأنا حجة الله خذ إمام زمان في أقبوس كسلمون غيبة كبرى شروع شانن ينبولين الشيهون ليني محبت يتكنون غيبة كبرى شروع شانن ينبويان كنتا نغاجان توكتمين لا يابت خاصمت ندتنا كنتا شوتي بس جاسي نتشيبا نبوزره رزي متي نور نتولا فوز تاسي نظر من كنتانا ظهور تشو نيروات أحاديث كل لكشلة كويزس كان بيك عمل بس كويزس كان بيك عمل بنا نازس بنا توسط توزن अगर كويزس كان بيك عمل كتوم بنا ناي نيتام ين مباي إمام يفيق بزوج ملته شان كتوك نتا غيبة كبرى ينامزانوك مجتهد عام نائب عام كل لغة ترتاز لكن مجتهد تونس فتوى تانچا دي مجتهد كن معصوم من دينا نا نائب خاص معصوم من نا نائب عام معصوم من معصوم مت بنامزانوك نتا شو مت بتيمم تام تصبنجا أصلي نتاس تامين بصيبة ما خداي بتن ما أطيع الله پیغمبری بچن ما دلن آئمه معصومین کنی بچن معصوم مت تنگا چشی بچن چو مت تنی چی بات ممتع مده اگر کتو نایابت خاصه کتو یاد نکتو ینگ اتز مجتهد لچه اکشلو خود درک چه مجتهد کنی فتوا کنده اختلاف سوسین امام مت پی دنبو دنو اینده اے مجتهد پوز فلانی के छुसुम तो ए मुश्तहिद पुस छुचिचिक तो इस तस्बाहात अरबात चिचिक जर इस सुमजर चे मुश्तहिद कुनी फतवात करने इख्तिलाफ सों सिंदर मना मासूम में दंबाइंदे दे पर पुजना खुद मासूम इस मुश्तहिद कुल वाक़े पुल चिक योद नखवा सवाब शज़ बचिन चिक में पखुइस फतवा तां से खुंतिस अहमद बसबिन कोई के इक़ाब न सज़ा में लेकिन ngатang trilkan ngamacin kui khos wakai pun cik pi fatwa tang senatong macik pi fatwa tang senatong ha ngatang mujziin ngatang bariin salawat jika saling